اس سے میرا تعلق تھا اور ہماری والدہ محترمہ جو ہیں ان کی بڑی اسٹرگل اور بڑی اس کے اندر کاوشیں ہیں کہ پڑھانے میں ان کا یہی ایک موٹو ہوتا تھا اور وہ کہتی ہوتی تھی بیٹا یہ علم ایک ایسی دولت ہے جو آپ کے پاس کوئی چھین نہیں سکتا میں نے کہا کہ پھر کیوں نہ ہم ایسی چیز لیں جو ہمارے سے کوئی تقسیم نہیں کر سکتا ہمارے سے کوئی لے نہیں سکتا ایم فل کے بعد ذہن میں ایک سوچ آئی کیوں نہ ہم سوسائٹی کے لیے کچھ کریں سوسائٹی کے جو پرابلمز ہیں ان کو ہم جو ہے وہ ایڈریس کریں اور ان کے سلوشنز کو ڈھونڈیں اس کو سلوشنز کو ڈھونڈنے کے لیے ایک بڑی ایک اسپیسیفک ٹریننگ کی ضرورت تھی اور وہ ٹریننگ جو ہے نا اس کے لیے پی ایچ ڈی کرنا بہت زیادہ ضروری تھی تو وہ اس لیے جو ہے وہ پھر ادھر سے ہم ڈائیورٹ ہوئے پی ایچ ڈی بیسیکلی ڈگری بڑی صبر والی ڈگری ہے اس میں آپ کو بڑے صبر سے کام لینا پڑتا ہے اور آپ کا جو سپروائزر ہے اس کی ایڈوائس کو آپ کو ایسے لینا ہے جیسے بڑے پریشیس موتی ہیں اس کے بغیر اگر آپ سمجھیں کہ آپ پی ایچ ڈی کی ڈگری لے لیں تو وہ میرے خیال سے بڑا مشکل ہے کیونکہ ہم سرفیس پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں صرف وہ سپروائزر جو ہے اس کا بہت براڈ ویژن ہوتا ہے اور وہ اپنے براڈ ویژن کے ساتھ ہمیں ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے چلا رہا ہوتا ہے تو ایک سٹیج ہر انسان کی پی ایچ ڈی کے درمیان میں یہ آتی ہے جب وہ سٹرک ہوتا ہے اور جو سٹرک والی فیز آتی ہے اس میں اس کے پاس یہ آپشن ہوتی ہے وہ کہتا ہے یار زندگی میں یہ سب سے بڑی غلطی میں نے کی ہے جو پی ایچ ڈی میں نے سٹارٹ کی ہے کیوں نہ اس سے پہلے میں پاکستان واپس ہی چلا جاؤں اس کو چھوڑ کے لیکن پھر اگر اس کی ڈٹرمینیشن جو ہے وہ قائم ہے تو وہ جو فیز آتا ہے وہ فیز نکل جاتا ہے وہ فیز ایک ڈیڑھ گھنٹے دو گھنٹے دو دن ایک ہفتے کا ہوتا ہے اس سے زیادہ فیز نہیں ہوتا سے پہلے آپ کے ساتھ ڈسکس کروں کہ جو اسکالرشپ ہے یہ سب لوگ کسی نہ کسی کنسلٹنٹ کو ضرور اپروچ کرتے ہیں اور کنسلٹنٹ کو اپروچ کرنے کے بعد پھر ہی سمجھتے ہیں کوئی اسکالرشپ اچھی مل سکتی ایسا کچھ نہیں ہے جو میری اسکالرشپ 2009 میں مجھے پی ایچ ڈی کا اسکالرشپ اوارڈ ہوا ملیشیا میں یونیورسٹی ٹیکنالوجی پیٹروناس جو ہے وہ نمبر ون یونیورسٹی ملیشیا کی ہے اور اس یونیورسٹی میں جو اسکالرشپ ملی وہ ایسے ہی تھا جیسے میں انٹرنیٹ گوگل پہ سرف کر رہا ہوں سرچنگ کر رہا ہوں کہ اسکالرشپ فار پی ایچ ڈی تو وہ اس میں سب سے پہلے جو ٹیب آئی وہ ملیشیا کی آئی میں نے کلک کیا اس کے فارم کو فل کرتا رہا اور فارم کو فل کرنے کے بعد ڈاکومنٹس بھیجے اس کے بعد مجھے کال آئی کال کے اوپر جو ہے وہ 40 منٹس کا انٹرویو انہوں نے کیا اور انہوں نے وہاں پر یہ کمٹ کیا کہ کیا آپ ایک جو ہمارا انڈسٹریل پرابلم ہے اس کے اوپر کوئی پرپوزل بنا کے ہمیں دے سکتے ہیں تو اس کے اوپر میں نے پرپوزل بنائی تو سبمٹ کروانے کے بعد جو ہے وہ پھر اس کی اپروول ہو گئی اور وہ مجھے ایک ویک کے اندر اس کا انویٹیشن جو آفر لیٹر ہے وہ مجھے مل گیا جس میں فلی اسکالرشپ تھی فیس بھی ویو تھی اور وہاں کا رہنے کا اسٹیپنڈ وغیرہ بھی دیا گیا تھا اور اس سے پھر میرا پی ایچ ڈی کا سفر اسٹارٹ ہو گیا آپ میٹرک کر رہے ہیں ایف ایس سی کر رہے ہیں بی ایس سی کر رہے ہیں ایم ایس سی کر رہے ہیں پی ایچ ڈی کر رہے ہیں سب سے پہلا کام ہے آپ کی ڈٹرمینیشن ایک ڈٹرمینیشن اور ایک زندگی میں جھوٹ نہیں بولنا رسپیکٹ ضرور دینی ہے کبھی ایسا ہوتا ہے ہم اپنے جو ٹیچرز ہیں ان کے ساتھ ڈسکشنز کر رہے ہوتے ہیں تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ ٹیچر کمیونیکیشن گیپس آ جاتا ہے اور اس کی وجہ سے نا اسٹوڈنٹ وہ چیز سمجھ نہیں پاتا اور اسٹوڈنٹ کیا کرتا ہے وہ یہ فیل کرتا ہے کہ مجھے نا یہ سبجیکٹ اچھا نہیں لگتا وہ پھر کہتا ہے ٹیچر اس میں انٹرسٹ پیدا نہیں کر سکا میرے خیال سے ہم ایز اے اسٹوڈنٹ بھی تھوڑا سا اس میں آنا چاہیے کہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ٹیچر جو ہے وہ ہمیں کوئی چیز بتا رہے ہیں سمجھا رہے ہیں جس کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو رہی تو ہمیں ایکسٹرا ٹائم لینا چاہیے کوئی اسکل اس سبجیکٹ میں نہیں ہے تو ہمیں اسکل جو ہے وہ بورو کرنی چاہیے اس کی ٹریننگس لینی چاہیے تاکہ وہ سبجیکٹ جو ہے وہ ہمیں اچھی طرح سے آنا شروع ہو جائے کون سی چیز ہے جو انسان کر نہیں سکتا انسان کائنات میں ہر ایک چیز کر سکتا ہے ہر چیز کر سکتا ہے اور میں اس کے ساتھ اور ایک ایڈوائس دینا چاہتا ہوں جتنا جتنا آپ کے پاس علم آتا جائے اتنی اتنی آپ کے اندر عاجزی اور انکساری بڑھنی چاہیے یہ آپ کے سب سے زیادہ علم والے عالم ہونے کی نشانی ہوتی ہے آپ ایم ایس کر لیتے ہیں پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں تو آپ کے اخلاقیات میں سب سے زیادہ بہتر آپ کا اخلاق ہونا چاہیے اور پی ایچ ڈی کرتے ہوئے اکثر لوگ سٹریس کا شکار ہو جاتے ہیں وہ بیسیکلی ہوتے ہیں وہ لوگ سٹریس کا شکار ہوتے ہیں جو ٹائم مینجمنٹ نہیں کرتے تو ٹائم مینجمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے آپ 9 to 5 لیب میں ضرور کام کریں اور بالکل ریلیکس ہو کے اپنی صحت کا خیال رکھیں اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں
और उसके साथ साथ अपनी स्टडी को टाइमली करें और इंशाअल्लाह ताला आप ज़रूर कामयाब होंगे, पीएचडी भी करेंगे, पोस्ट डॉक भी करेंगे और डॉक्टरेट ऑफ साइंस भी करेंगे। अब देखें पाकिस्तान में ना रिसर्च डेवलपमेंट और इनोवेशन की तरफ बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। अब जितने भी हमने देखा है, मैं जो केमिस्ट्री डिपार्टमेंट है कॉमसेट यूनिवर्सिटी लाहौर के, इधर मैं एज असिस्टेंट प्रोफेसर काम कर रहा हूँ, तो हम जो बाहर से सीख कर आए हैं वो हम अभी अप्लाई कर रहे हैं। अभी अप्लाई इस तरह कर रहे हैं कि जो बायोमास वेस्ट है उसको हम वैल्यू एडेड प्रोडक्ट की तरफ लेकर आ रहे हैं, प्लास्टिक वेस्ट है उसको हम जो है वो फ्यूल की तरफ लेकर जा रहे हैं। तो इस तरह बहुत से हम जो है वो काम, जो नई जनरेशन है जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बहुत सी स्किल्स डेवलप करके मार्केट में आई है, ये अभी इंडस्ट्री और यूनिवर्सिटीज़ के साथ लाइजोन बना के ये प्रोडक्ट डेवलपमेंट की तरफ जा रही है और इंशाअल्लाह ताला हम बहुत अच्छा पाकिस्तान का फ्यूचर देख रहे हैं। पाकिस्तान में साइंस एंड डेवलपमेंट इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि पाकिस्तान खुद कफील हो जाएगा, अपनी बहुत सी प्रोडक्ट्स बनानी शुरू कर देगा और जो बाय से हम वो इम्पोर्ट करते हैं प्रोडक्ट्स, इंशाअल्लाह ताला हम उसको भी टारगेट कर रहे हैं कि उसको भी पाकिस्तान के अंदर ही सिंथेसाइज किया जाए और क्वालिटी को भी मेंटेन किया जाए।